जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमेरिका और ईरान के दरमियान अगला मुज़ाकराती दौर होगा 11 जुलाई को और होगा पाकिस्तान में। आप सबको मालूम है कि पहला मुज़ाकराती दौर अमेरिका और ईरान का पाकिस्तान में हो चुका, इस्लामाबाद में हो चुका, जो बेनतीजा रहा। लेकिन उस पहले दौर से भी पहले और उस पहले दौर के बाद मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत होने तक और उसके बाद अब तक पाकिस्तान लीड कर रहा है सालसी कोशिशों को। गो के इसमें कतर भी शामिल है, लेकिन लीड कर रहा है पाकिस्तान। तो अब अगला जो टेक्निकल, दोनों मुल्कों के टेक्निकल लोगों पर मुश्तमिल जो मुज़ाकराती दौर होने जा रहा है वो होगा 11 जुलाई को। 9 जुलाई को ईरान के जो रहबर आला हैं शहीद आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब की तदफीन हो जाएगी 9 जुलाई तक। 10 जुलाई को एक दिन होगा तैयारी के लिए, बातचीत के लिए, राबतों के लिए, और 11 जुलाई को अमेरिका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद में फिर से बातचीत होगी, मुज़ाकरात होंगे। क्या रुकावटें हैं, क्या उम्मीदें हैं, और ये मामला जो 60 दिनों के लिए जंग बंदी हुई है, मफाहमती याददाश्त हुई है, सीज़ फायर हुआ है, इन 60 दिनों में कितने फ़ीसद अपने पेचीदा मामलात सुलझा पाएंगे अमेरिका और ईरान, और क्या 60 दिनों के बाद दोबारा मज़ीद दिन एक दूसरे को देंगे अमेरिका और ईरान, या इन्हीं 60 दिनों में सब कुछ हो जाएगा। इस पर आज बात करनी है। और इस पर भी बात करनी है कि ईरान में शहीद ख़ामनाई साहब और इनके अहल खाना की आखिरी रसूमात जारी हैं। गुज़श्ता रोज़ तेहरान अमेरिका मुर्दाबाद और इंतकाम इंतकाम के नारों से गूंजता रहा। लाखों लोग सड़कों पर थे और एक अंदाज़े के मुताबिक 1.5 करोड़ ईरानी और ईरान से बाहर से आने वाले लोग शहीद ख़ामनाई साहब को आखिरी खराज अक़ीदत पेश करेंगे तदफीन से पहले। इस पर भी बात करते हैं, लेकिन इन दोनों मौज़ूआत पर बात करने से पहले ये बताता चलूँ कि लाहौर में 2 गैर मुल्की ख़वातीन जिनको अगवा किया गया था, तावान मांगा गया था और जिनसे जिनसी ज़्यादती हुई थी, उस केस में एक नया मोड़ आ चुका है। और वो नया मोड़ लाए हैं SHO साहब, लाहौर के थाना डिफेंस सी के SHO साहब और 2 पुलिस एहलकार। हुआ यूँ कि SHO साहब अपने 2 पुलिस एहलकारों के साथ मकामी मजिस्ट्रेट्स के रात गए घर के दरवाज़े पर पहुँचे। पहले ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाया, और जब मजिस्ट्रेट साहब और उनके अहल खाना घबरा कर हड़बड़ा कर उठे, दरवाज़ा खोला तो ज़बरदस्ती घुस गए SHO साहब और 2 पुलिस एहलकार। और फिर मजिस्ट्रेट साहब ड्राइंग रूम में आए तो वो पुलिस वाले अपना घर समझकर ड्राइंग रूम में बैठ चुके थे। मजिस्ट्रेट साहब ने कहा कि ये कोई वक्त है आने का, आप घर से निकल जाएं। SHO साहब ने कहा कि ये मैं अपने मोबाइल से एक मोबाइल नंबर मिला रहा हूँ, मेरे आला अफसर से बात करें। मजिस्ट्रेट साहब ने इनकार कर दिया, कहा कि मैं बिल्कुल बात नहीं करूँगा और फ़ौरन मेरे घर से निकल जाओ। लेकिन SHO साहब और दोनों पुलिस एहलकार सोफ़ों पर बैठे रहे, और फिर तल्ख़ कलामी हुई, और फिर पुलिस वालों ने धमकियां दी मजिस्ट्रेट साहब को कि हम मेडिकल इजाज़त लेने आए हैं उन 2 गैर मुल्की ख़वातीन की, तो वो ज़रा दे दें। खैर तल्ख़ कलामी हुई, और जब तमाम धमकियां दे चुके पुलिस एहलकार और SHO साहब, तो मजिस्ट्रेट साहब ने कहा कि मैं बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं दूंगा इस वक्त इस घर में, और ना ये आने का वक्त है, और ये बदतज़ीबी है, बदतमीज़ी है। खैर काफ़ी देर बाद SHO साहब और दोनों पुलिस एहलकार चले गए, और अगली सुबह मजिस्ट्रेट साहब ने ये ख़बर बताई और बुलाया पुलिस अफसरान को, आला अफसरान को, और उन्हें ये सब कुछ बताया और कहा कि वो तौहीन अदालत लगा रहे हैं। पुलिस अफसरान ने माफ़ी तलाफ़ी मांगी और कहा कि हम खुद महकमाना कार्रवाई करते हैं, और फिर
ایس ایچ او صاحب کو معطل کر دیا گیا، پولیس اہلکاروں اور ایس ایچ او صاحب کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا، اور پھر ابھی یہ جو نیا موڑ ہے میڈیکل اجازت لینے والا، اس طرف بات چلی گئی ہے۔ لیکن اعلیٰ پولیس افسران کے کہنے پر مقدمہ تو درج ہو گیا، ایس ایچ او اور پولیس اہلکار جو ہیں وہ معطل بھی ہو گئے، اور جو سنگین معاملوں والی ایف آئی آر، سنگین دھمکیوں والی ایف آئی آر بھی درج ہو گئی۔ مگر یہاں یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایک مجسٹریٹ صاحب پولیس کی زور زبردستی سے محفوظ نہیں ہے تو ہم غریبوں کا یا عام پاکستانیوں کا کیا حال ہوگا؟ اور سوچئے جو پولیس اتنی موزور ہو چکی ہے کہ وہ مجسٹریٹ صاحب کے رات گئے گھر میں گھس گئی اور کہا کہ یہ میڈیکل کی اجازت دیں، وہ عام آدمی کے ساتھ کیا کرتی ہوگی؟ جب سے یقین کریں، میں اس میں سیاست نہیں لانا چاہتا تھا، لیکن جب سے پچھلے 4 سالوں سے پی ٹی آئی کے خلاف کارروائیاں ہوئی ہیں اور جس طرح پولیس گردی ہوئی ہے اور جس طرح ان کے ساتھ سلوک ہوا ہے اور جس طرح بیڈ روموں تک پہنچنے کی خبریں یا الزامات سامنے آئے ہیں، اب پولیس منہ زور ہو چکی ہے، وہ سمجھتی ہے کہ ساروں کے ساتھ یہ کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال مقدمہ درج ہو گیا ہے، اور اسی کیس کے حوالے سے جڑی خبریں یہ بھی ہیں کہ دونوں غیر ملکی خواتین میڈیکل رپورٹ کے بعد، میڈیکل چیک اپ کے بعد اپنے اپنے ملک روانہ ہو چکی ہیں، اور حیرت انگیز طور پر جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ پولیس کو تو مل چکی ہے، لیکن میڈیا کے ساتھ شیئر نہیں کی جا رہی، اور پتہ نہیں کس ملکی مفاد کے تحت اسے خفیہ رکھا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان رضا ڈار، حسن رضا، سکندر خان اور ساجد علی 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے ہیں، اور لگ یوں رہا ہے اپنے پاکستان کی 78 سالہ ہسٹری دیکھ کر اور اپنا پولیسنگ نظام دیکھ کر اور اپنا نظام انصاف دیکھ کر کہ خواتین جا چکی، جو کچھ ہونا تھا ہو چکا، اب یہ آہستہ آہستہ یہ کیس بھی مر جائے گا اور ایک دن ان ساروں کی ضمانت بھی ہو جائے گی۔ اور چونکہ مدعی خود موجود نہیں ہے، مدعی تو ایک لڑکی ہے، وہ یہ غیر ملکی خاتون، اس نے ایف آئی آر کروائی ہے، تو جب وہ خود موجود نہیں، ہاں اگر ان کی ایمبیسی سفارت خانہ رابطے میں رہے اور کیس کو فالو اپ کرے تو یہ کیس آگے چلے گا، ورنہ ختم ہو جائے گا۔ اور یہ بھی سنتے جائیے کہ اگر اس میں رضا ڈار نہ ہوتے، اسحاق ڈار صاحب کے رشتہ دار، اور اس کیس کو لے کر اسحاق ڈار صاحب پر بے جا تنقید ہوئی ہے، سارے دوستوں نے اپنے اپنا سکور سیٹل کیا ہے، سیاست اس میں لے آئے، حالانکہ کسی کا کوئی رشتہ دار بھی کوئی غلط کام بھی کر سکتا ہے، صحیح کام بھی کر سکتا ہے۔ کون سا اسحاق ڈار صاحب کے کہنے پر یہ کام ہوا اور کون سا انہوں نے اس کیس پر اثر انداز ہونے کی بات کی یا کوشش کی، لیکن بہرحال اگر یہ رضا ڈار صاحب نہ ہوتے تو یہ کیس ویسے ہی 2-3 دنوں کی مار تھا، اب ذرا 2-4 ہفتوں کی مار ہے۔ تو اسی طرح کے کئی کیس ہیں، قدم قدم پر پاکستان میں اس طرح، جب 3 سالہ بچی یہاں محفوظ نہیں، اور پتہ نہیں کیا آگ لگی ہوئی ہے اس معاشرے کو کہ 3 سالہ بچی محفوظ نہیں، گلی میں چلتی عورت محفوظ نہیں، لڑکی محفوظ نہیں، اس سے نازیبا حرکتیں کر کے چلے جاتے ہیں۔ اور وہ کراچی میں جو موٹر سائیکل پر آدمی جا رہا تھا اور وہ کس طرح کیا حرکتیں کر رہا تھا، فوش، پتہ نہیں ہم کس طرف چلے گئے ہیں، کیا کرنے جا رہے ہیں اس ملک میں۔ تو بہرحال ایس ایچ او صاحب اور پولیس اہلکاروں کے خلاف مقدمہ ہو گیا ہے۔ اور یہ بھی سنتے جائیے، اسی سے جڑی ہوئی خبر ایک اور اپنے ملک کے کلچر کو اور اپنے عوام کو داد دیجیے کہ پاکستان میں اب مرد بھی ہراساں ہونے لگے ہیں۔ خواتین کی ہراسگی کی بات ہم سنتے تھے، اب مرد بھی ہراساں ہونے لگے ہیں۔ خواتین کے بعد مرد بھی محتسب دفتر سے رجوع کر رہے ہیں۔ یہ صرف ہوائی بات نہیں، فیکٹس اینڈ فگرز کو سامنے رکھ کر بات کر رہا ہوں۔ مردوں نے وفاقی محتسب برائے انسداد ہراسانی آفس اسلام آباد میں سب سے زیادہ شکایات درج کرائی ہیں۔ پنجاب دوسرے نمبر پر رہا، اسلام آباد پہلے نمبر پر، پنجاب دوسرے نمبر پر۔ پشاور میں 42 مرد پہنچے کہ ہمیں ہراساں کیا جا رہا ہے، کراچی میں 24، بلوچستان میں 2 مردوں نے رجوع کیا، اسلام آباد میں زیادہ درخواستیں آئیں۔ ایک سال میں 521 مردوں کی درخواستیں آئی ہیں،
मुतसिब ऑफिस में, जिस ऑफिस का काम है कि अगर ख़वातीन को कोई हरासा कर रहा है तो उसकी सद्देबाब करना और उसको आगे पुलिस के और बाकी इदारों के हवाले करना या मामला निपटाना। और अब मर्द 521 मर्द इस दफ्तर पहुँचे हैं कि हमें हरासा किया जा रहा है। मजमूई तौर पर ख़वातीन और मर्दों ने 1290 दरखास्तें दी, 1104 दरखास्तें निपटा दी गईं और 521 मर्द दरख्वास्त गुजार हैं कि हमें हरासा किया जा रहा है। अंदाज़ा करें मुआशरे का, एक अल्लाह, एक रसूल, एक कुरान, हम मुसलमान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, और ये हाल। और ये भी सुनते जाइए कि ट्रंप साहब के जो तैयारे गिरने की तादाद है वो मुसलसल बढ़ रही है। पाक भारत जंग की बात कर रहा हूँ, 5 से शुरू हुए थे, अब जो आखिरी बयान आया ट्रंप साहब फरमा रहे हैं कि 11 तैयारे गिराए गए पाक भारत जंग में और मैंने 3 करोड़ जानें बचाई हैं। इंशाल्लाह ट्रंप साहब ये आखिरी जो 1.5-2 साल रह गए हैं, 2.5 साल, इसकी अपनी सदारत की मुद्दत तक पहुँचते पहुँचते इतने तैयारे गिरा चुके होंगे इस पाक भारत जंग में जितने तैयारे दोनों मुल्कों के पास नहीं होंगे। भारत के राफेल गिरे, कोई शक नहीं, भारत के बाकी तैयारे गिरे, कोई शक नहीं, लेकिन ट्रंप साहब की अब तादाद बढ़ती जा रही है। और ये भी सुनते जाइए, शहबाज शरीफ साहब आजकल तुर्किया में हैं, ईरान से तुर्किया पहुँचे हैं। बड़े ही उनकी एक अजीबोगरीब माहौल में, मूड में होते हैं। अल्लाह ताला उनको और दौरे करने की तौफीक अता फरमाए। 50 के करीब या इससे ज़्यादा लगभग दौरे कर चुके हैं वो, पहले इस वजारत उज़्मा और इस वजारत उज़्मा में। दौरे करने में उनका कोई सानी नहीं। ईरान गए, शहीद रहबर की को सलाम पेश किया और आगे तुर्किया चले गए। शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा दिलचस्प बयान दिया है और कहा है कि FBR में करप्ट अनासर की कोई जगह नहीं। अच्छी बात है, होना भी चाहिए, किसी महकमे में करप्ट अनासर की कोई जगह नहीं होनी चाहिए। लेकिन शहबाज शरीफ साहब अपने समेत ज़रा अपना TT स्कैंडल देख लें, अपने बड़े भाई के केस देख लें, अपने इत्तेहादी आसिफ अली जरदारी साहब के केस देख लें, मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी वालों के केस देख लें, और अपने हुकूमत में जितने लोग हैं उनके केस देख लें, उनका माजी देख लें और हाल देख लें। करप्शन के ख़िलाफ़ तो वो नारा मारे ना जिस पर कभी कोई इल्ज़ाम ना लगा हो, या जिसका करप्शन से दूर दूर तक वास्ता ना हो। अगर आसिफ अली जरदारी सोचिए किसी दिन बयान दे दें कि मैं इस मुल्क से करप्शन मुकाऊंगा, तो आधा पाकिस्तान लोट पोट हो रहा होगा हंस हंस के। शहबाज शरीफ साहब का भी ये बयान है। पता नहीं हमारे हुक्मरान बयान देते वक्त, बोलते वक्त, बातचीत करते वक्त क्यों ध्यान नहीं रखते कि वो क्यों ऐसी बातें करते हैं जो खुद नहीं करते, या क्यों ऐसा कहते हैं जो खुद करते नहीं। बहरहाल अब तो TT स्कैंडल भी, उससे भी वो बरी हो चुके, सारे केस ख़त्म हो चुके। अब तो ज़ाहिर है वो ये बातें कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल एक माजी होता है, एक हाल होता है, एक मुस्तकबिल होता है। मुस्तकबिल साडा तुहाडा तो कोई नहीं जे, इन्हां दा ही है जे शानदार मुस्तकबिल, और वो चल रहा है। और ये भी सुनते जाइए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से काफ़ी ख़बरें उड़ रही थीं कि इमरान खान की किसी से मुलाकात हुई है, ऐसी कोई बात नहीं। कोई डील होने जा रही है, ऐसी कोई बात नहीं। कोई पॉलिसी बदली है 1 पेज की PTI के हवाले से, ऐसी कोई बात नहीं। ज़ीरो टॉलरेंस है। और अभी PTI के मुश्किल दिन ख़त्म नहीं हुए। सोहेल अफरीदी साहब ने जेल इस्लाहात कॉन्फ्रेंस में तकरीर की, लेकिन यकीन करें उनकी तकरीर सुनकर मायूसी हुई। कॉन्फिडेंस ही कोई नहीं था। जिस तरह वो बोल रहे थे ये लग ही नहीं रहा था कि ये सोहेल अफरीदी हैं। अटक अटक कर बोलना, झिझक झिझक कर बोलना, अगले फ़िक्रे का पिछले फ़िक्रे से कोई ताल्लुक़ ना होना। तैयारी करके जाना चाहिए था। ऐसे मौके होते हैं जब आपके सामने चीफ़ जस्टिस बैठा हो, तीनों वज़राए आला बैठे हों और सारे हुकाम बैठे हों, और फिर आप मीडिया सारा कुछ कवर कर रहा हो। तो ऐसे मौके होते हैं जहां आप ज़रा तैयारी करके जाते हैं, ज़रा मेहनत करके जाते हैं और मुकम्मल बातचीत करते हैं। तो ये सब कुछ नज़र नहीं आया
سہیل افریدی صاحب کی تقریر میں۔ واپس آتے ہیں اپنے موضوعات پر، اور پہلا یہ بتاتا چلوں کہ ایران میں شہید خامنائی صاحب اور ان کے اہل خانہ کی رسومات جاری ہیں۔ آیت اللہ خامنائی شہید کی نماز جنازہ اتوار کو ادا کی جائے گی، اور صبح 6 بجے سے یہ نماز جنازہ شروع ہوگی، اور پھر ظاہر لوگ آتے جائیں گے، جنازہ پڑھتے جائیں گے۔ گو کہ ابھی تک یہ واضح نہیں ہوا کہ مجتبیٰ خامنائی صاحب جو اب رہبر ہیں ایران کے، وہ اپنے والد کی نماز جنازہ پڑھائیں گے یا نہیں، مگر زیادہ تر چانسز ہیں کہ وہ نہیں پڑھائیں گے سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر۔ صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران کو سابق رہبر اعلیٰ مطلب خامنائی شہید صاحب کی تدفین کے لیے 1 ہفتے کی مہلت دی ہے، کیونکہ ہم اچھے لوگ ہیں۔ واقعی آپ تو بہت اچھے ہیں۔ صدر ٹرمپ اور نیتن یاہو میں ٹیلی فون بات چیت بھی ہو چکی ہے، اور نیتن یاہو کو ٹرمپ صاحب نے امریکہ بھی بلا لیا ہے۔ اور یہ بھی سنتے جائیے کہ ایران نے ابنائے ہرمز میں فوجی موجودگی پر برطانیہ اور فرانس کو خبردار کیا ہے کہ اپنی فوجی پیچھے ہٹا لیں، ورنہ آپ سے بھی ہمارا ٹاکرا ہو سکتا ہے۔ علی ازمئی پاسداران انقلاب کے نئے نیوی کمانڈر مقرر ہوئے ہیں، اور دوسری طرف یوکرائن نے روس پر جوابی حملہ کیا ہے۔ پہلے روس نے حملے کیے تھے یوکرائن پر۔ اور یہ بھی سنتے جائیے کہ حوثیوں نے سعودی عرب پر حملے کی دھمکی دی ہے، اور آزاد جموں کشمیر میں آج احتجاج کی کال دے رکھی ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے، کالعدم جو ہو چکی ہے اس نے۔ تو 1.5 کروڑ ایرانی اپنے رہبر شہید کو خراج تحسین پیش کریں گے تدفین سے پہلے۔ جیسا میں نے کہا کہ امریکہ کے خلاف نعروں سے ایران گونج رہا ہے، امریکہ مرد آباد اور انتقام نعرے گونج رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پر ایران کی نیشنل سپریم کونسل نے خامنائی صاحب کا خون کا بدلہ لینے کا اعلان کر رکھا ہے۔ 6 جولائی تہران، 7 جولائی قم، 8 جولائی نجف اور کربلا، اور 9 جولائی کو مشہد میں تدفین ہوگی رہبر اعلیٰ کی۔ اب آتے ہیں اپنے موضوع پر، اور یہ بتاتا چلوں کہ امریکہ اور ایران میں مذاکرات کا اگلا دور 11 جولائی کو ہوگا، اور یہ پاکستان میں مذاکراتی دور ہوگا، اور دار و مدار سارا ہوگا 2 اہم موضوع ہوں گے، ابنائے ہرمز اور لبنان محاذ۔ اس وقت دونوں میں کشیدگی ہے، اسرائیلی جارحیت بھی جاری ہے ادھر لبنان پر، اور ابنائے ہرمز میں بھی وقفے سے جھڑپیں جاری ہیں۔ اور رکاوٹیں کیا ہیں وہ کئی بار آپ کو بتا چکا ہوں، پھر سن لیجئے۔ ٹرمپ مزاج، صبح کچھ اور، دوپہر کو کچھ اور، شام کو کچھ اور۔ یہودی لابی اور نیتن یاہو جو کبھی نہیں چاہتے کہ امن معاہدہ ہو۔ گو کہ ابنائے ہرمز، ایران کی افزودہ یورینیم، ایران کا جوہری پروگرام، ایران کے مجمد اثاثے، ایران پر لگی اقتصادی پابندیاں، یہ سب بڑے اہم موضوع ہیں، لیکن اصل رکاوٹ ٹرمپ صاحب، نیتن یاہو صاحب اور یہودی لابی۔ امید کی جا رہی ہے کہ 60 دنوں میں یہ معاملات سلجھ جائیں گے، لیکن لگ ایسے رہا ہے کہ 60 دنوں سے آگے بات جائے گی۔ اور پھر ایک مرتبہ بتاتا چلوں کہ کبھی آپ کو لگے گا کہ مذاکرات 100 کی سپیڈ پر جاری ہیں، کبھی لگے گا کہ بس ختم ہو گئے، کبھی جھڑپ ہوگی، حملے ہوں گے، کبھی پھر سے امن ہوگا۔ کیوں ایسا ہوگا؟ کیونکہ امریکہ کے صدر ٹرمپ صاحب ہیں۔ ٹرمپ صاحب صدر نہ ہوتے تو امریکہ ایران کے ساتھ اوباما معاہدہ یک طرفہ طور پر ختم نہ کرتا۔ ٹرمپ صاحب صدر نہ ہوتے تو یہ دونوں جنگیں نہ ہوتی۔ ٹرمپ صاحب صدر نہ ہوتے تو اب تک یہ جنگیں بھی ہو چکی ہوتی، چلو جنگیں ہو جاتی، معاہدہ منسوخ ہو چکا ہوتا، تو اب تک معاہدہ نیا ہو جانا تھا۔ یہ ٹرمپ صاحب ہیں جو یہاں تک لے آئے ہیں صورتحال کو، اور آگے بھی لے جائیں گے، اور ان کے جب تک وہ صدر ہیں کوئی خیر کی خبر نہیں۔ بہرحال 11 جولائی کو اگلا مذاکراتی دور ہونے جا رہا ہے، اور پاکستان میں ہونے جا رہا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔